बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 15 फरवरी 2021 है और आज दिन है पीर का। नाज़रीन काम सऊदी अरब पर मुसलसल मिसाइलों की बारिश जारी है। हूसियों की जानिब से आज सऊदी अरब के सबसे बड़े मुसाफिर एयरपोर्ट जद्दा एयरपोर्ट पर ड्रोन हमले किए गए हैं, मिसाइल बरसाए गए हैं। हूसियों ने दावा किया है कि 1 दर्जन से ज़ायद ड्रोन तैयारों ने सऊदी अरब के एयरपोर्ट जद्दा को टारगेट किया है और जद्दा के अंदर मौजूद सऊदी अरब की अरामको जो पेट्रोल तरसील करने वाली दुनिया को फराहम करने वाली कंपनी है उस पर भी हमले किए गए हैं। और हूसियों ने यह भी दावा किया है कि उनके ये हमले कामयाब हुए हैं। जद्दा एयरपोर्ट पर सऊदी अरब के मुसाफिर जहाज़ों को कार्गो जहाज़ों को नुकसान पहुंचा है और जद्दा के अंदर पोर्ट पर खड़े हुए ऑयल टैंकर्स को भी नुकसान पहुंचाया गया है। इसी तरह से नाज़रीन काम हूसियों ने अपने ताज़ा बयान में ये भी कहा है कि अबहा एयरपोर्ट पर और शाह खालिद फौजी एयरबेस पर और इसी तरह से रियाज के करीब एक और इलाका है वहाँ पर भी मिसाइल बरसाए गए हैं जिससे सऊदी अरब को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। नाज़रीन काम गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान सऊदी अरब पर यह हूसियों की जानिब से छठा बड़ा हमला है और पिछले 7 दिनों से हम देख रहे हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पर हूसी सऊदी अरब पर मिसाइल बरसा रहे हैं और सऊदी अरब के एयरपोर्ट्स को, सऊदी अरब के फ़ौजी अड्डों को और सऊदी अरब की आयल तनसीबात को नुकसान पहुँचा रहे हैं। नाज़रीन काम जबकि सऊदी अरब का मीडिया ये दावा कर रहा है कि हूसियों के ख़िलाफ़ आज सऊदी इत्तेहाद ने बड़ी कार्रवाई की है और सऊदी अरब के इत्तेहाद में शामिल जो मुख्तलिफ मालिक की फ़ौजें हैं उनमें यमन की फ़ौज भी शामिल है। इन सब ने मुश्तरका कार्रवाई के अंदर हूसियों के 150 के लगभग जंगजुओं को मार डाला है, कत्ल कर दिया है और हूसियों से मुतअद्दिद इलाके छीन लिए हैं। इस वक्त यमन का इलाका है मारिब जहाँ पर यह जंग जारी है और इस जंग के अंदर ना सिर्फ हूसियों को नुकसान हो रहा है बल्कि सऊदी अरब को भी नुकसान हो रहा है। एक ऐसे मौके पर जब अमेरिका ने हूसियों को दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर करने से इनकार कर दिया और सऊदी अरब का यमन जंग में साथ भी ताउन भी ख़त्म कर दिया, इस मौके पर नाज़रीन काम हूसियों के सऊदी अरब पर हमले ये हमारी उसी पेशन गोई या उसी तज्ज़िया की तस्दीक है जो हमने आज से आपको 5-6 रोज़ पहले कहा था कि यमन जंग में और सऊदी अरब के ख़िलाफ़ जो बाइडन बहुत ख़तरनाक होंगे और यमन जंग का रुख सऊदी अरब की तरफ मोड़ा जाएगा और यमन की आग को सऊदी अरब जलाकर सऊदी अरब को यमन की आग जलाकर खाकिस्तर कर देगी। और यही कुछ पिछले 7 दिनों से हो रहा है। यमन की आग सऊदी अरब तक पहुंच आई है और सऊदी अरब के कैपिटल के अंदर इमरजेंसी है, दीगर शहरों में इमरजेंसी है, फ़ौजें हाई अलर्ट हैं। पाकिस्तान के आर्मी के साबिक जनरल और चीफ जनरल राहील शरीफ है वो सऊदी इत्तेहाद की कमान कर रहे हैं। पाकिस्तान के मज़ीद फ़ौजी दस्ते भी सऊदी अरब ने मंगवाए हैं। और आज नाज़रीन काम एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई है। पाकिस्तान के अंदर मौजूद सऊदी अरब के एम्बेसडर उन्होंने अपने एक ताज़ा बयान में कहा है कि पाकिस्तान सऊदी अरब बहुत अच्छे दोस्त हैं। पाकिस्तान की जो पेट्रोलियम की मसनूआत हैं या पेट्रोल की ज़रूरियात हैं उनको सऊदी अरब पूरा करेगा। और कराची के अंदर उन्होंने एक बड़ी जो इकनॉमिक फोरम थी या इजलास था, कॉन्फ्रेंस थी, उससे खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान की मसनूआत को सऊदी अरब की मंडियों तक पहुँचाया जाएगा। पाक सऊदी दोस्ती जिंदाबाद है और पाकिस्तान की हर मुश्किल में सऊदी अरब साथ देगा, लेकिन इसके बदले पाकिस्तान को भी सऊदी अरब की मदद करना होगी। नाज़रीन काम बहुत से ऐसे पेड और फंडेड लोग हैं जो ये दावे करते रहते हैं कि शायद सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दरारें हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। पाकिस्तान और सऊदी अरब आपस के बेहतरीन ताल्लुकात रखते हैं। ईरान के साथ पाकिस्तान के अलहदा से ताल्लुकात हैं और सऊदी अरब के साथ अलहदा से ताल्लुकात हैं, लेकिन जानबूझकर इनके दरमियान दरारें डालना, पाकिस्तान सऊदी अरब की दोस्ती को ख़राब करना यह कतई दुरुस्त बात नहीं है। यही वजह है नाज़रीन काम पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की हुकूमत सऊदी अरब की स्टेबिलिटी के लिए कोशिश हैं और हूसियों की जानिब से अबहा एयरपोर्ट पर मुसाफिर जहाज़ पर जो मिसाइल मारा गया इसकी भी पाकिस्तान ने शदीद मजम्मत की थी। और आज भी सऊदी अरब के ख़िलाफ़ जितने बड़े हमले हुए हैं पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने इसकी शदीद मजम्मत की है और अपने पड़ोसी बरादर मुल्क सऊदी अरब का हर वक्त साथ देने का ऐलान कर दिया है। एक तरफ से नाज़रीन काम ये मामला जारी
ہیں دوسری طرف سے قطر کے وزیر خارجہ عبد الرحمان وہ ایران پہنچے ہیں، تہران کے دورے پر پہنچے ہیں، جہاں انہوں نے ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف سے خصوصی طور پر ملاقات کی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ اور قطر کے وزیر خارجہ کے درمیان ہونے والی اس ملاقات کے اندر یمن جنگ کو ڈسکس کیا گیا ہے، یمن جنگ پر بات چیت ہوئی ہے، اور قطر کے بادشاہ تمیم حمد ثانی کو سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے یہ ذمہ داری سونپی ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان ثالثی کی جائے اور یمن جنگ کو ختم کروایا جائے، اور اسی مقصد کے لیے ناسوی کام قطر ایکٹیو ہے، قطر متحرک ہے۔ وہ پہلے قطر کے وزیر خارجہ ہیں، یہ لبنان کا بھی دورہ کر چکے ہیں، حزب اللہ کو بھی سمجھا چکے ہیں کہ ایران کو سمجھایا جائے کہ حوثیوں کی پشپناہی بند کر دی جائے، کیونکہ سعودی اتحاد کے جو جنرل ہیں ان کا دعویٰ ہے، جو سعودی عرب کے آرمی چیف ہیں، انہوں نے کل بھی بیان دیا تھا کہ حوثیوں کی مدد دراصل ایران کر رہا ہے، اور ایرانی سپاہ پاسداران انقلاب جو ایران کی آرمی ہے، ایک طرح سے مسلح جنگجو تنظیم بھی ہے، ان کے جنگجوؤں کو یمن پہنچایا گیا ہے جو حوثیوں کے ساتھ مل کر لڑ رہے ہیں اور سعودی عرب پر حملے کر رہے ہیں۔ تو ناظرین کام ایرانی وزیر خارجہ اور قطر کے وزیر خارجہ کے درمیان جو ملاقات ہوئی ہے، اس میں تمیم حمد ثانی کا پیغام پہنچایا گیا ہے۔ قطر نے کہا ہے کہ ایران کو چاہیے کہ وہ حوثیوں کی پشپناہی بند کر دے، اور سعودی عرب بدلے میں یمن پر حملے نہیں کرے گا، یمن جنگ نہیں کرے گا، لیکن ایران کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ جب تک حوثیوں کی گورنمنٹ کو، حوثیوں کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا، تب تک ایران حوثیوں کی پشپناہی بند نہیں کرے گا۔ ناظرین کرام، اس سے پہلے اقوام متحدہ کے جو مندوب ہیں یمن کے حوالے سے، وہ بھی ایران کا وزٹ کر چکے ہیں۔ ایرانی جو وزیر خارجہ جواد ظریف ہیں، ان سے اور دیگر حکام سے ملاقات کر چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے مندوب نے بھی سعودی عرب کا پیغام ایران کو پہنچایا ہے۔ پھر بعد میں جو اقوام متحدہ کے مندوب برائے یمن ہیں، انہوں نے سعودی فارن منسٹر فیصل بن فرحان سے بھی ملاقات کی ہے، تاکہ جو ہے وہ یمن کا جو جنگ کا معاملہ ہے اسے ختم کیا جائے۔ تو بہرحال ناظرین کام ثالثی کی کوششیں جاری ہیں، یمن جنگ کی آگ کو ختم کروانے کے لیے، بجھانے کے لیے قطر، پاکستان اور دیگر ملک جو سعودی عرب کے اتحادی ہیں وہ بڑی حد تک پیش رفت کر رہے ہیں، لیکن بہرحال ایران کے لیے ضروری ہے، جیسا کہ ایران کا نظریہ ہے کہ یمن جنگ جاری رہے، کیونکہ حوثیوں کی حکومت کو کسی بھی صورت سعودی عرب تسلیم نہیں کرے گا۔ حوثیوں کی حکومت کو تسلیم کرنے کا مطلب ہے یمن کو ایران کے حوالے کر دینا، اور ایران کے جرنیل اور ایران کے جو بہت سے وہاں کے علماء ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ولایت فقیہ کو سعودی عرب تک پہنچانا ہوگا، یہاں تک کہ ایرانی سپریم لیڈر علی خامنائی، ایرانی صدر حسن روحانی اور دیگر بڑے بڑے جرنیل سعودی عرب سے حرمین شریفین کی جو تولیت ہے اسے بھی چھیننے کے لیے دعوے کرتے رہے ہیں۔ تو بنیادی طور پر یہ جنگ سیاسی جنگ بھی ہے، پیٹرول کی جنگ بھی ہے، معاشی جنگ بھی ہے، اور دوسری طرف یہ مذہبی جنگ بھی ہے۔ اسے ایران اپنا ایک مذہبی فریضہ سمجھتا ہے کہ مکہ اور مدینہ کی تولیت ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی، جبکہ سعودی عرب کا یہ نظریہ ہے کہ ایران خطے کے لیے بڑا خطرہ ہے، اور اس کا جو نظریہ ہے ولایت فقیہ، یہ پورے خطے کے اندر ہے، پراکسی وار کی وجہ سے ایک طرح سے بد امنی پھیلائے ہوئے ہے۔ اس وقت ایران کی مداخلت شام کے اندر بھی ہے، عراق کے اندر بھی ہے، لبنان کے اندر بھی ہے، اور اسی طرح سے کویت کے اندر، بحرین کے اندر، UAE کے اندر ہے، عمان کے اندر ہے، اور یمن کے اندر ہے، اور اسی طرح سے سوڈان کے اندر ہے، اور لیبیا اور دیگر ملکوں میں بھی ہے۔ یہ ساری کی ساری جو مداخلت ہے اسے سعودی عرب اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے۔ بہرحال ناظرین کام اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان ممالک آپس میں متحد ہو جائیں، مسلمان ممالک آپس میں ایک ہو جائیں، ان کے درمیان جو اختلافات ہیں انہیں ختم ہونا چاہیے، اور متحد ہو کر دشمنوں کے خلاف، بالخصوص جو اسرائیل مشترکہ دشمن ہے ان سب مسلمان ملکوں کا، ان کے خلاف لڑنا چاہیے، نہ یہ کہ آپس میں ایک دوسرے کو نقصان پہنچانا چاہیے۔ سعودی عرب کے امن کے لیے پاکستان کی فوج جو کردار ادا کر رہی ہے یہ قابل تحسین عمل ہے۔ پاکستان کے عوام کو بھی سعودی عرب کی حفاظت کے لیے اور بالخصوص جو حرمین شریفین کی حفاظت ہے اس کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے۔ محمد بن سلمان اور کنگ سلمان پاکستان کے آرمی چیف جنرل باجوہ اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان سے رابطے میں ہیں، اور پاکستان ان کی مدد بھی کر رہا ہے۔ اور ناظرین اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں، اور ہمارے نئے فیس بک پیج غلام نبی مدنی کو بھی فالو کر لیں، لائک کر لیں، کیونکہ اس پر بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں اور اپڈیٹس بھی اور نیوز بھی اس پر آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔